بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سنت حبیب۔ آج میں آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے ایک اور نام الحکم کے فضائل اور فوائد بیان کروں گا۔ الحکم کا معنی ہوتا ہے حاکم مطلق۔ اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ نمبر ایک، جو شخص اخیر رات میں 99 مرتبہ باوضو ہو کر یہ اسم مبارک پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو انشاءاللہ تعالی نور سے بھر دیں گے۔ نمبر دو، جو شخص جمعہ کی رات میں یہ اسم مبارک اس قدر پڑھے کہ بے حال ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو کشف اور الہام سے نوازیں گے۔ نمبر تین، جو کوئی شب جمعہ آدھی رات کو یہ اسم مبارک پڑھے گا، حق تعالی شانہ اس کا باطن پاک اور صاف فرما دیں گے۔ اور نمبر چار، جو پانچوں وقت ہر نماز کے بعد 80 مرتبہ اس اسم کو پڑھ لیا کرے گا، وہ کسی کا محتاج نہیں ہوگا اللہ کے سوا۔ بہت ہی مجرب اعمال ہیں، ضرور ان کو آزمائیے گا۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان اعمال کو باقاعدگی سے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔